este balaco arishin ka zina bana diya jungle ko mustafa Medina bana diya jungle ko Mustafa ka Medina bana diya aur har zare نجف کا نگینہ بنا دیا تُو نے حسین مرنے کو جینا بنا دیا حسین مرنے کو جینا بنا دیا پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ کرم کے آشیاں نے کی کیا بات ہے آپ کے آستانے کی کیا بات ہے کرم کے آشیاں نے کا پتا دیتا ہے آپ کے آستانے کی کیا بات ہے کرم کے آشیانے کی کیا بات ہے آپ کے آستانے کی کیا اور کتنے نانے بھی ہیں اور نواسے بھی ہیں کتنے نانے بھی ہیں اور نواسے بھی ہیں پر ابن حیدر کے نانا کی کیا بات ہے ابن حیدر
اقبال پڑھ کے دیکھ لے تاریخ کربلا، اقبال پڑھ کے دیکھ لے تاریخ کربلا، چھ ماہ کے ایک صغیر نے کیا کام کر دیا، ارے جتنا دیا ہے خون محمد کے دین کو، اصغر نے ماں کا دودھ بھی اتنا نہیں پیا، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے، کرم کے آشیانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے۔ بولو گے کس طرح سے کہانی حسین کی، بھولو گے کس طرح سے کہانی حسین کی، مقروض کر گئی ہے جوانی حسین کی، ارے نعرے کا دین کھینچ کر لایا تھا کربلا، منزل نہ تھا نار کا پانی حسین کی، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے، کرم کے آشیانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے۔ میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے، حیدر کی قسم جان شیر بطول ہے، ارے جس کے لیے یزید نے اتنے جتن کیے، وہ تاج تو حسین کے قدموں کی دھول ہے، تیرے آستانے کی کیا بات ہے، کرم پہ آشیانے کی کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ جو دشت کربلا میں تنہا کھڑا ہوا، کل انبیاء کا ہے یہ اثاثہ کھڑا ہوا، جو دشت کربلا میں تنہا کھڑا ہوا، کل انبیاء کا ہے یہ اثاثہ کھڑا ہوا، ارے حال میں جان اشاروں کے جو کھڑے تھے حسین، جیسے کہ حاجیوں میں ہو کعبہ کھڑا ہوا، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے، کرم کے آشیانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے۔